Assalamu alaikum, dear students. Hope you will be fine in these hard days by the grace of Almighty Allah. Today I am going to teach you lesson number 13, TASHDEED. جو کہ ہم نے کل پڑھا کہ تشدید کسے کہتے ہیں، تشدید کی شکل کیا ہے، تشدید کو کیسے پڑھنا ہوتا ہے، آج ہم آگے بڑھیں گے، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ہم دعا پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما آمين۔ چلیے پڑھتے ہیں۔ کل ہم نے تشدید کا نام یاد رکھا، اس کی جو شکل ہے وہ ہم نے یاد رکھی، اور پھر ہم نے یہ بھی پڑھا کہ اس تشدید والے حرف کو کیسے پڑھنا ہوتا ہے۔ تشدید کی آواز میں سختی ہوتی ہے، تو اس کے بعد ہے نون اور میم پر تشدید ہو تو گناہ ہوگا۔ جب نون اور میم پر تشدید ہوگی تو گناہ ہوگا، گناہ مطلب ناک میں تھوڑی دیر آواز کو روکنا، ناک میں تھوڑی دیر آواز کو چھپانا، اسی کو گناہ کہتے ہیں۔ گناہ کی مقدار ایک الف کے برابر ہے، گناہ کی مقدار جو ہے وہ ایک الف کے برابر ہے، جتنی دیر ہم الف پڑھتے ہیں اتنی دیر ہی ہمیں گناہ بھی کرنا ہے۔ جیسے حمزہ نون زبر ان نون زبر نہ ان، تو چلیے پڑھتے ہیں۔ کل ہم نے لائن نمبر 3 پڑھی، آج ہمیں 4 سے سٹارٹ کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ با زبر اب باد و زبر بن اب بن، حمزہ با زیر اب باد و زبر بن اب بن، حمزہ با پیش اب باد و زبر بن اب بن، حمزہ با زبر اب باد و زیر بن اب بن، حمزہ با زیر اب باد و زیر بن اب بن، حمزہ با پیش اب باد و زیر بن اب بن، با با زبر بب باد و پیش بن بب بن، با با زیر بب باد و پیش بن بب بن، با با پیش بوب بادو پیش بن بوب بن، تا با زبر تب بادو زبر بن تب بن، تا با زیر تب بادو زیر بن تب بن، تا با پیش تب بادو پیش بن تب بن، جیم با زبر جب با زبر با جب با، جیم با زیر جب با زبر با جب با، جیم با پیش جب با زبر با جب با، جیم با زبر جب با زیر بی جب بی، جیم بازے جب بازیر بی جب بی، جیم باپی جب بازیر بی جب بی، فا عین زبر فا عین زبر ا فا ا، فا عین زبر فا عین الف زبر ا فا ا، کاف واو پیش کو واو زیر بی کو وی، تا واو زبر تا واو الف زبر وا تب وا، سین جیم پی سوچ جیم زی جی سوچ جی، عین دال زبر عد دال زبر دا عد دا، حا زواد پیش خل زواد پی زو حل زو، حا یا زبر حی یا زبر یا حی، عین زبر ا لام یا زبر لی یا زبر یا علی یا، حمزه یا زیر ای یا الف زبر یا کاف زبر کا ای یا کا، یا پی یا زبر یا زوا نون پی زن نون پیش نو یا زن نو۔ تو یہاں پہ ہے گناہ، کیونکہ نون پہ جب تشدید ہوگی تو گناہ ہوگا، تو یہاں پہ نون پہ تشدید ہے، یا زبر یا ضا نون پہ زن نون پیشنو یا ضمن، سا میم پہ سم میم زبر ما سم، یہاں پہ بھی میم مشدد ہے تو یہاں پہ بھی گناہ ہوگا، سین پہ
سین یا پہ سویا زیر یہ رو آتا زبرت سویرت سین عین پہ سو عین زیر ای رو آتا زبرت سعیرت عین تا پیش اتا زیتی لام تا زبرلت اتیلت تو الحمدللہ آج ہمارا لیسن نمبر 13 کمپلیٹ ہوا جو کہ تشدید کے بارے میں ہے. اب تشدید یاد رکھنی ہے کہ تشدید کو کیسے پڑھنا ہے. باقی ہر با وغیرہ با تا جیم اس میں کہیں بھی گناہ نہیں ہے, لیکن یہ یاد رکھنا ہے کہ میم مشدد نون مشدد, یعنی جب میم پہ تشدید ہوگی اور نون پہ تشدید ہوگی تو وہاں پہ گناہ ہوگا. گناہ کا مطلب ناک میں آواز چھپانا. آج اتنا ہی. اللہ حافظ.